हेलो एवरीवन, वेलकम टू दी डार्क रूम। ये एक ऐसा शो है, ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें हम आपके साथ शेयर करेंगे वो तमाम एक्सपीरियंसेस, वो तमाम इंसिडेंट्स जो जिन्नात, आसेब, साया, सुपर नेचुरल, पैरानॉर्मल एक्टिविटी से रिलेटेड है। बिल्कुल ठीक सुना आपने, कुछ ऐसी ही बातें होंगी जो कि आज से पहले कभी नहीं हुई और इतनी नॉर्मली हम बात नहीं करेंगे आपके साथ, लेकिन बहुत ही मज़ेदार होने वाला ये शो और ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेशन आज आपके साथ शेयर करेंगे। मकसद डराना नहीं है इस शो में, द डार्क रूम से बिल्कुल मत डरिएगा। हमारा मकसद है नाजरीन के साथ इंटरेक्ट करे और आपको वो तमाम इन्फॉर्मेशन दे। जब बात करते हैं सुपर नेचुरल एक्टिविटीज़ की, पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ की, इस तरह के इंसिडेंट्स जो हमारी ज़ाहिरी आंख नॉर्मली नहीं देख सकती, लेकिन कुछ लोग इस दुनिया में मौजूद हैं जो इन चीज़ों को महसूस कर सकते हैं, जो इन चीज़ों से बातें कर सकते हैं, जो इन चीज़ों से और भी बहुत कुछ करवाते हैं। या क्या क्या होता है ये सब जानेंगे द डार्क रूम में। आज का टॉपिक है अच्छे और बुरे जिन्नात में फ़र्क कैसे पता लगाया जा सकता है। बिल्कुल, अच्छे और बुरे जिन्नात का कैसे पता चल सकता है ये जानेंगे। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है हमारी ख़ास स्पेशल गेस्ट सादिया सुहेल, जो कि सोशल एक्टिविस्ट है, पॉलिटिशियन है। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू द डार्क रूम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। और ये डार्क रूम तो काफ़ी डार्क है। बहुत डार्क है, मुझे एक गूज बम्स वाली फीलिंग आ रही है और लग रहा है कि जैसे ना आपको एक कुछ फील हो जाता है। बिल्कुल, और ये जेन्युइन है, कुछ महसूस होता है। अब जिस तरह आपसे मैं बात करना चाहूँगी और आपने सुना भी होगा, नाजरीन के साथ हम इंगेज्ड हैं। अच्छे और बुरे जिन्नात में आखिर हम फ़र्क कैसे महसूस कर सकते हैं, क्योंकि जिन्नात तो हर जगह है। बिल्कुल। तो अब घरों में भी हो सकते हैं, अब इस वक्त आगे हमारे पीछे कहीं भी हो सकते हैं, लेकिन उनमें अच्छे और बुरे की कैटेगरी है। तो सादिया जी, आप मुझे बताइए आखिर जिन्नात की हकीकत क्या है? देखिए, एक तो जिन अल्लाह की मखलूक है और जिसका जिक्र पूरी सूरह है, सूरह जिन। और जिस तरह अल्लाह ने इंसानों को बनाया, इस तरह जिन्नात को बनाया, फरिश्तों को बनाया। बेशुमार अल्लाह की मखलूक है, वो जानवर हों। इसलिए एक तो ये कोई ख्याली चीज़ नहीं है। अक्सर लोग, आपने कहते सुना होगा कि मैं तो जिन्नात पे बिलीव नहीं करते, ये होते ही नहीं है, एग्जिस्ट ही नहीं करते। लेकिन बीइंग अ मुसलमान हम लोगों का तो बिलीफ भी है और हर मज़हब में इनका जिक्र भी है और इनकी मौजूदगी का एग्जिस्टेंस है, जिन्नात की एग्जिस्टेंस है। और अच्छा, जहाँ तक इनके अच्छे बुरे होने का है, ये बिल्कुल इस तरह ही है जैसे इंसानों में अच्छे और बुरे लोग होते हैं। और बिल्कुल वही सिनेरियो है, वही तरीक़ेकार है कि अच्छे लोगों से आपको फ़ायदा पहुंचता है, आपको नुकसान नहीं पहुंचता। उनकी मौजूदगी आपके लिए बेहतरी का बाइस होती है। और इसी तरह बुरे लोगों से जैसे आपको ख़तरात रहते हैं, आपको नुकसान पहुंचने का अंदेशा रहता है, शरारतों का अंदेशा रहता है, इसी तरह जन्नात से भी हमें यही मामलात दरपेश होते हैं। तो ये बताएं, जब बात करते हैं अगेन जिन्नात की, आपको अपने इर्द गिर्द उनके वजूद का एहसास महसूस होता है? मतलब अभी आपको फील होता है कि कोई कुछ हो सकता है आगे पीछे इर्द गिर्द, कुछ महसूस होता है आपको? इनकी तादाद हमारे से भी ज़्यादा है और शायद ही कोई ऐसी जगह हो जहाँ जन्नात ना हो। एक तो होता है कि ये सम टाइम अपनी एग्जिस्टेंस खुद ही नहीं शो करना चाहते और सम टाइम वो करते हैं। और यही, लेकिन जिस तरह मैं हूँ या मुझ जैसे और लोग हैं जिनको इनकी प्रेजेंस का आइडिया हो जाता है, तो हमें तो राह चलते भी हो जाता है, इर्द गिर्द महसूस होता है कि ये मखलूक़ात हमारे इर्द गिर्द साथ ही हैं, साथ ही रहते हैं, साथ ही मूव करते मतलब हैं। आप इतने जैसे कह सकते हैं ना, कैजुअली बता रही हैं जैसे कि अभी आपके इर्द गिर्द हैं। क्या ये सच है? क्योंकि मैं तो मतलब दिस इज सो स्केरी, बस कोई कि हमारे इर्द गिर्द मतलब पीछे भी शायद खड़ा ही हो। ना डराए मुझे इस तरह, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। क्योंकि द डार्क रूम में मुझे ये बताएं, जब बात करते जिन्नात की, सादिया जी, क्या अभी भी हमारे इर्द गिर्द आपको महसूस हो रहा है? मतलब हमारे इस डार्क रूम में है? बिल्कुल। और जब इनका को बहुत ही मोहब्बत से जिक्र किया जाए तो ज़रा ये इंटरेस्टेड भी होते हैं, क्योंकि इस एरिए में जो मौजूद हैं, जो रहते हैं, वो इनका गुज़र इधर से भी हो सकता है, इधर। और वो जब देखें माहौल भी उनका फेवरेट बना हुआ है, एक डार्क रूम और एक हसीन परी भी बैठी हुई है, बस कर दें। तो फिर इधर उधर मंडला ही लेते हैं ना। परेशान नहीं होना। नहीं, आप हैं तो आप रेमेडी तो निकाल ही लेंगी। लेकिन मैं चाहती हूँ गुफ्तगू करके कोई कुछ भी नहीं होगा इंशाल्लाह। कुछ नहीं कहते ना, वो भी हमारी शो का हिस्सा है। तो ये बताएं, जब हम बात करते हैं वाक़यात की, अब आप ज़ाहिर है यू हैव बीन थ्रू इट और आप इन चीज़ों को देख सकती हैं, इनसे बात कर सकती हैं, इनसे रेमेडीज़ भी आप निकालती हैं।
تو جنات کا واقعہ، کوئی انسیڈنٹ آپ کی لائف کا ریسنٹلی کسی ایک فیملی کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہو یا آپ کے اپنے ساتھ، یہ ذرا ہمارے ساتھ شیئر کیجیے. اچھا، یہ جو ابھی میں آپ کو ایک واقعہ سنانے جا رہی ہوں، یہ بڑا ریسنٹ ہے. ویسے واقعات تو بے شمار ہیں، مختلف پروگراموں میں ان کا ذکر اور اذکار بھی ہوتا رہتا ہے. مجھے لوگ فون کرتے ہیں جو پروگرام دیکھتے ہیں، میرے یوٹیوب چینل بھی ہے، تو اپنے مسئلے مسائل کے لیے سپر نیچرل کوئی ایکسپیرینسز ہوں تو وہ بھی مجھ سے شیئر کرتے ہیں، یا وہ جاننا چاہتے ہیں کہ ان کے کوئی پرابلمس فیس ہو رہی ہیں، وہ جنات کی وجہ سے ہیں یا جادو ہے. اس طرح مجھے ایک، میں نام لیے بغیر مینشن کروں گی، بلوچستان سے مجھے ایک فون آیا ایک خاتون کا، اور ان کی کہانی بہت زبردست تھی اور بہت زبردست. اور ہوا یہ کہ ان کا مجھے فون آتا ہے اور وہ مجھے بتاتی ہیں کہ میں اپنے آپ کو آپ سے ریلیٹ اس لیے کر رہی ہوں، جو میں نے آپ کا سنا کہ جو آپ کو ساتھ چیزیں ہیں نظر آتی ہیں یا فیلنگز ہیں، مجھے بھی اسی طرح کے ایکسپیرینسز ہیں. تو میں نے کہا اچھا، کہتی میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں اور ایک مشکل ہے، اس میں آپ کا مدد چاہتی ہوں. میں کہا جی بتائیں. انہوں نے مجھے کہا کہ شادی سے پہلے جب ان کی ابھی شادی نہیں ہوئی تھی تو انہیں ایک اس طرح کا جن بہت نظر آتا تھا اپنے ارد گرد، جو بہت ہی خوبصورت نوجوان کی صورت میں تھا، اور بار بار نظر آنا، بار بار ان کا، پھر آہستہ آہستہ یہ کمیونیکیٹ کرنا لگے. نارملی نظر آتا نارملی جیسے ہوتا نا کہ پہلے جھلک نظر آنی، آہستہ آہستہ وہ فریکوینٹ نظر آنے لگا. اور پھر اس نے ایک دو بار اس کو کمیونیکیٹ کیا، پھر اس نے بھی کمیونیکیشن شروع کر دی. اچھا، وہ جن جو تھا یہ، کیونکہ اس کا نہ بہت لگاؤ اور جھکاؤ تھا نماز اور قرآن کی طرف، وہ جن سے جب یہ کمیونیکیٹ کرنا شروع ہو گئی، وہ اس سے مخاطب ہونا شروع ہو گیا، تو اس نے بتایا کہ وہ جن ہے اور اس کا تعلق کن کن جگہ، کس جگہ سے ہے، کتنی عمر ہے، اور جو ہے وہ غیر مسلم ہے. اچھا، اب یہ کہتی مجھے ایک تھا کہ وہ مجھے پسند آنا شروع ہو گیا، میری ایک فیلنگز ڈیولپ ہونا شروع ہو گئی اس کے لیے، اور وہ بھی مجھے بہت پسندیدگی کی نگاہ سے دیکھنے لگا. مطلب ان کو نارملی دکھتا تھا، اور نارملی جس سے ہماری آواز ہم بات کر رہے ہیں اس طرح بات ہوتی تھی، اس طرح کرتا، کیونکہ یہ جب چاہیں تو کر سکتے ہیں، اور ویسے اگر آپ کوشش کریں تو وداؤٹ چلے اور مراقبے اور پتہ نہیں کیا کیا آپ اس طرح نہیں ان کو کر سکتے. تو ایک سٹیج یہ آئی، اس نے اس کو کہا کہ تم میرے لیے مسلمان ہو جاؤ، کیونکہ تم غیر مسلم ہو تو تم میرے لیے مسلمان ہو جاؤ. اور پھر جن نے باقاعدہ اسلام قبول کیا، کلمہ پڑھا، اور اس کی لڑکی کی محبت میں، یہ جو ہم کہتے ہیں نا محبت ہو جاتی ہے انسان اور جن کو، وہ اس میں وہ سناریو ہو گیا. اور اب گھر والے اس پہ پریشر کر رہے تھے شادی کے لیے، رشتے وغیرہ آ رہے تھے. اب یہ کس کو بتاتی کہ اس کا جو ایک محبت ہے وہ ایک جن سے ہے، اور ایون کہ جن نے کہا کہ میں مسلمان ہو چکا ہوں تو ہم نکاح کر لیتے ہیں. مطلب یہ پاسبل ہے؟ یہ از اٹ پاسبل؟ بالکل ہے، بالکل ہے پاسبل، لیکن ہے کہ غیر فطری ہے، مطلب ایسا کرنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ چیزیں اس دو کا ملاپ ہونا مشکل ہے. بہرحال وہ کہیں کچھ اور جنات کی موجودگی میں ان کا نکاح ہوا، اور یہ، لیکن اب اس پہ گھر میں پریشر پڑ رہا تھا کہ شادی کا. اب وہ نکاح کر کے جن سے تو اس کا مطلب وہ نہیں تھا، تو گھر والوں نے رشتہ طے کر دیا کہیں پہ. اب اس نکاح کی نہ کوئی قانونی حیثیت تھی، نہ وہ کسی کو بتا سکتی تھی، نہ کچھ ثبوت دے سکتی تھی. اور وہ کہتی ہے یہ میں اس کا بتا رہی ہوں کہ یہ جو اس نے مجھے بتایا. اچھا، اور جو میں نے اس سے بات چیت کی، کیونکہ میں نے جب اس کے بعد تحقیق کی تو کافی چیزیں اس کی ثابت ہوئی، اس لیے میں یہ آپ کو بتا بھی رہی ہوں، ورنہ کوئی افسانہ میں نہ بتاتی. اچھا، اس نے کہا کہ پھر دوسری جگہ جو اس کی شادی ہو گئی دنیا میں ایک عام آدمی سے. اچھا، ایک اور شادی بھی ہوگی، مطلب ایک تو انہوں نے جن سے کی، لیکن اس کا ظاہری بات ہے کوئی پریکٹیکلی کوئی چیز ثبوت کچھ بھی نہیں تھا. تو اس کی شادی ہوگی، پیرنٹس کے آگے بہت زیادہ عرصہ ریزسٹ نہیں کر سکی، اور کیا بتاتی کہ میں نے کس سے کیا ہے، کس سے، کوئی جن ہے یا وہ انسان ہے. جو جن تھے انہوں نے کوئی مطلب کیا اس ٹائم وہ اس کے بعد ایک دم سے ڈس اپیئر ہو گیا، اور بہت عرصے سے، اب اس کے 2-3 بچے بھی ہیں. تو اب اس کو ہوا کہ مجھے
بہت یاد آتی ہے. میں جاننا چاہتی ہوں کہ وہ مجھے کیوں چھوڑ گیا, کدھر چلا گیا. تو اس سے کسی قسم کا کوئی رابطہ آپ کا ہو سکتا ہے, آپ رابطہ کر سکتی ہیں. نام کیا بتایا انہوں نے؟ جن کا نہیں, وہ کچھ چیزیں آپ ڈسکلوز نہیں کریں تو کچھ چیزیں شرائط ہوتی ہیں نا, ذرا ان لوگ جو اپنی سٹوری بتاتے ہیں. نہیں, جن کا نام پوچھ سکتے ہیں ویسے؟ جن کا نام میں نے ویسے پوچھا نہیں تھا. میں تو ویسے کہہ رہی ہوں, پوچھ سکتے ہیں, جنات کے نام ہوتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. لیکن اس نے مجھے کہا, میں نے کہا کہ چلو, میں نے اس کے اورا میں ارد گرد بہت دیکھا, مجھے نہیں ملا. پھر ایک جو بہت صاحب علم ہستی ہیں, میں نے ان سے رابطہ کروایا ان کا, اور وہ جنات کو بہت زیادہ, مطلب میں تو اپنی مرضی سے نہیں سب کچھ رابطے کر سکتی, لیکن آپ بھی بات کرتی ہیں نا, آپ کے بارے میں مشہور ہے, آپ ڈائریکٹ نظر بھی آتے ہیں. لیکن جس لیول کا ڈھونڈنا تھا نا, وہ ظاہری بات ہے میں معاملہ ذرا زیادہ ٹف تھا. پتہ چلا جی, وہ جن سے ان کی ملاقات بھی ہوئی, جنات کے تھرو ہی, اور انہیں پتہ چلا اس جن نے بہت عبادت گزار جن بن چکا ہے. اس نے کہا کہ جیسے ہی اس کا دنیاوی نکاح ہوا تو میرا اب اس سے رابطہ کرنا بنتا نہیں تھا. وہ میرے لیے مطلب حرام ہو گئی نا, میں اس سے ملنا, کیونکہ میں قرآن پڑھ رہا ہوں اور ان چیزوں کو سمجھ گیا ہوں کہ میرا اس سے ملنا یا اس کے پاس جانا, انہوں نے کہا وہ ملنا چاہتی ہے, انہوں نے کہا یہ ابھی تک پاسبل نہیں ہے کہ جب تک وہ کسی اور انسان کے نکاح میں ہے. تو یہ بتائیں, اس طرح سے